अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं। मेरा नाम है सैयद मोहम्मद रज़ा और आज का जो टॉपिक है वो है यूज़र परमिशन के हवाले से। यूज़र परमिशन क्या होता है? मोस्टली ये होता है कि जब आप पाकिस्तान, अगर यहाँ पे बंदा रहता है और पाकिस्तान से आप आईडी यूज़ कर रहे हैं तो मोस्टली ऐसा होता है कि आपको आईपी की स्ट्राइक हो जाती है, जिसकी वजह से आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाता है। तो अकाउंट बनाने के बाद सबसे जो पहला काम आपने करना है वो आपने यूज़र परमिशन, आपने एक अलहदा से जीमेल आईडी अकाउंट बनाना है जिसको हम लिंक करेंगे अमेज़ॉन के साथ। उसके बाद सिर्फ एक आईडी भी नहीं, मल्टी यूज़र्स आईडी आप अटैच कर सकते हैं अपने अकाउंट्स के साथ। लेट से कि आपके अकाउंट्स कोई और मेंटेन कर रहा है, आपकी लिस्टिंग कोई और मेंटेन कर रहा है, आपकी मतलब अगर आप 4-5 लोगों से डिफरेंट काम करा रहे हैं तो 4-5 लोगों को डिफरेंट एक्सेस अपनी मर्ज़ी से आप दे सकते हैं, जिसकी वजह से आप इजीली अपने अकाउंट को मैनेज कर सकते हैं। और दूसरा इसका बेनिफिट ये होता है कि अगर आप पाकिस्तान के अंदर बैठे हैं और किसी अपने दोस्त या अपने कज़न से आपने यूएई का आईडी बनवाया है तो उसके साथ ये होगा कि आपको बार बार लॉगिन के लिए ओटीपी चाहिए होगा और आपको उसके लिए बार बार अपने कज़न या अपने दोस्त को डिस्टर्ब करना पड़ेगा। तो उससे बेटर यही है कि आप शुरू से ही अकाउंट को लिंक कर दें ताकि सारी एक्सेस आपके हाथ में आ जाए और आप अपने ही मोबाइल से जो है वो उसको लिंक करें और बार बार लॉग इन करते रहें। देखते हैं, लेट्स मूव टू द कंप्यूटर और इंशाल्लाह देखते हैं कि और मोस्टली एक और बात बता दूं, क्योंकि मैंने एक चीज़ फ़ील की है, मैंने वीडियोस बनाना स्टार्ट करना किया है लेकिन फ़र्स्ट टाइम था तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल था ये। तो मैंने 2 वीडियोस बनाई हैं और काफ़ी मेरा टाइम टाइम कंज्यूम हुआ है। लेकिन अब जो है ना मुझे थोड़ा सा एडिटिंग वगैरह और ये चीज़ें आ गई हैं, तो इंशाल्लाह आज के बाद ऐसा होगा कि मैं 3-4 वीडियोस इकट्ठी वीक की बना लिया करूँगा और एक ही दिन में उनको सॉर्ट आउट करके और हर 2-3 दिन के बाद एक वीडियो अपलोड किया करूँगा ताकि आपको भी वीडियोस जो हैं वो टाइम पे मिलती रहें, साथ साथ आप मेरे साथ साथ चलते रहें और आगे इंशाल्लाह कोई मसला ना आए। तो इंशाल्लाह आज से ऐसा ही करेंगे। तो लेट्स मूव टू द कंप्यूटर और देखते हैं कि कॉन्फ़िगर कैसे करना है। सिंपल है, इतना मुश्किल नहीं है। अच्छा तो गाइस, यहाँ पे पहले थोड़ा सा डैशबोर्ड समझ लेते हैं। यूज़र इंटरफेस पे बाद पे जाएंगे, यूज़र परमिशंस पे पहले ये डैशबोर्ड समझ लेते हैं कि अमेज़ॉन का डैशबोर्ड काम किस तरह करता है। तो सबसे पहले मार्केट प्लेस है। मार्केट प्लेस में ये होगा कि आप कितनी मार्केट्स में आपके अकाउंट्स हैं, तो डायरेक्टली यहाँ मार्केट टू मार्केट अकाउंट शिफ्ट कर सकते हैं। ओपन आर्डर्स ये वो होंगे कि जो ऑर्डर ओपन आर्डर्स में जितने शो हो रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आपके ऑर्डर आ चुके हैं लेकिन उसकी पेमेंट क्लियर नहीं हुई। टुडे सेल्स में पूरे दिन की सेल्स होती है, शो होती है और वो रात के 12 बजे के बाद ख़त्म हो जाती है, ज़ीरो हो जाता है। ठीक है जी। तो फिर नेक्स्ट डे अच्छा, बायर मैसेजेस में जो भी बायर आपको मैसेज करेगा उसकी नोटिफिकेशन यहाँ पे आ जाएगा, इसे आप ओपन करके वहाँ तक एक्सेस ले सकते हैं। बाय बॉक्स ये होता है, इसका डिटेल बाद में एक पूरी वीडियो बनेगी बाय बॉक्स पे। मोस्टली ये इसलिए होता है कि ये जो जब आप कोई चीज़ अमेज़ॉन पे बाय करते हैं तो राइट साइड के ऊपर जो ऐड टू कार्ट वाला जो वो पूरा फोल्डर आ रहा होता है उसको बाय बॉक्स बोलते हैं। और मोस्टली ये एफवीएम में यूज़ होता है क्योंकि एक सेलर एक लिस्टिंग पे 12-12 सेलर लोग प्रोडक्ट्स बेच रहे होते हैं, तो जो बाय बॉक्स विन करता है सबसे टॉप पे उसी का ऐड टू कार्ट आता है। और टोटल बैलेंस में वो अमेज़ॉन अपने जितने भी एक्सपेंसेस वगैरह हैं, रेफरल फ़ीस वगैरह काट के एक आर्डर में से, लेट से कि 40 रुपये का आर्डर था, 15 रुपये अमेज़ॉन ने फ़ीस काट के तो बाकी के 25 दिरहम वो आपको जो यहाँ पे भेजेगा। तो यहाँ पे टोटल आपका बैलेंस, नेट बैलेंस शो होगा। आईपीआई परफॉर्मेंस इंडेक्स स्कोर होता है। इसमें ये होता है कि आपका स्टॉक जो है ना उसका इनकमिंग और आउटगोइंग वो कितनी हो रही है। तो अगर 620 इज़ ए गुड स्टोर, तो इनकी बेसिस पे आप अमेज़ॉन को रिक्वेस्ट भेजते हैं जिसकी वजह से वो आपके स्टॉक में आपकी स्टोरेज बढ़ा देते हैं। स्टोरेज बढ़ाएंगे या कम करेंगे। अगर आपका आईपीआई स्टोर बैड होगा तो वो कम करेंगे, अगर ज़्यादा होगा तो अच्छा होगा तो वो आपकी स्टोरेज को ओपन करेंगे। तो लेट से कि स्टैंडर्ड जब अकाउंट बनाते हैं आप तो 300 प्रोडक्ट्स की आपको स्टोरेज मिलती है स्टैंडर्ड में और ओवर साइज़ की 100।
اور لیکن آپ کا IPI اسکور اچھا ہوگا تو آپ 400 پروڈکٹ 500 600 بھی کروا سکتے ہیں, 800 بھی کروا سکتے ہیں. تو یہ ڈیپینڈنگ اسکور کی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پرفارمنس انڈیکس اسکور بولتے ہیں اس کو. اور گلوبل سیلز پروموشن کوئی آپ کی لگی ہوں گی تو وہ یہاں پہ شو ہوں گی. یہاں پہ یہ نیوز اپڈیٹس آئیں گی جو امیزون کی طرف سے آفیشیل نیوز ہوں گی. ٹیوٹوریل ٹریننگز میں یہ ہیں کہ امیزون کی اپنی سیلر یونیورسٹی ہے جس کے اندر ڈیٹیلز پڑی ہوتی ہے, بٹ وہ اتنی ڈیٹیل میں نہیں ہوتا, لیکن یہ ہے کہ ڈیٹیل آپ کو یہاں سے بھی مل جاتی ہے. لسٹ گلوبلی, یہاں پہ انٹرنیشنل لسٹنگ مینیج ہوتی ہیں, جیسا کہ آپ UK اگر آپ کسی اور کنٹری کے اندر پروڈکٹ یہاں سے UAE سے بیچ رہے ہیں تو کسی اور کنٹری سے آپ کو آرڈر آتا ہے تو وہاں لسٹ جو گلوبل لسٹنگز ہوتی ہے, لیٹ سے کہ ابھی یہاں سے KSA کی لسٹنگ موسٹلی ابھی تک یہ ادھر گلف کے اندر اتنا کام نہیں ہو رہا اس پہ, لیکن یہ یورپ اور اس جگہ پہ زیادہ یوز ہوتا ہے. اور سیلر فارم یہ ہوتا ہے کہ جتنے بھی لوگ جو ہے وہ کمیونٹی کے امیزون سیلر کمیونٹی کے ایک دوسرے کو کویشچنس وغیرہ اس پلیٹ فارم پہ کویشچن آنسرز ایک دوسرے کے وہ سالو کرتے ہیں. دوسرا یہ ہے یہاں پہ کیٹلاگ میں آپ جب بھی کوئی پروڈکٹ کیٹلاگ ہوتی ہے, جتنی بھی آپ پروڈکٹ لسٹ کریں گے اس کے اندر شو ہوگی, نیو ایڈ پروڈکٹ کرنا ہے یہاں سے ہوگا. اور انوینٹری کے اندر یہ ساری انوینٹری جو ہے پورا امیزون کا جو دار و مدار ہے وہ انوینٹری کنٹرول پہ ہے. یہاں پہ مینیج انوینٹری کا ہوگا, اس کے اندر پرائسنگ وغیرہ نئی شپمنٹس وغیرہ بنانا, یہ ڈیٹیل سے پڑھیں گے بعد میں. پرائسنگ میں پرائس کا ہوتا ہے, پرائسنگ کا بھی ایک علیحدہ ویڈیو بنائیں گے, ٹھیک ہے. پرائسنگ ہیلتھ کے بارے میں کہ جب آپ پرائس کو اپ اینڈ ڈاؤن کر رہے ہو تو اس کا پورا ریکارڈ امیزون کے پاس جا رہا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے وہ آپ کو رینکنگ دیتا ہے کہ آپ کی پروڈکٹ کی ہیلتھ پرائس کی کتنی اچھی ہے. اگر زیادہ بری ہو جائے تو ریڈ زون میں آپ چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ 2 دن کے لیے 3 دن کے لیے آپ کو پروڈکٹ کو بلاک ہو جائے گا. آرڈرز کے اندر آرڈر ڈیٹیلز آئیں گی. ایڈورٹیزمنٹ کے اندر ایڈورٹیزمنٹ کی ڈیٹیلز, ڈیلز, کوپنز وغیرہ اب اگر آپ لگانا چاہتے ہیں, پروموشنز وغیرہ, یہاں پہ کمپین PPC ایڈز یہاں سے لگائی جاتی ہیں. تو یہ اس ایک ٹاپک کے اوپر ایک ویڈیو بنے گی, انشاءاللہ ڈیٹیل میں جائیں گے 1 بائی 1. تو ابھی اسٹارٹ میں انٹروڈکشن اور رپورٹس کے اندر جو پیمنٹ آپ کے سارا اکاؤنٹنگ کا جتنی بھی ڈیٹیلز ہیں وہ یہاں سے ڈیل ہوں گی. اور پرفارمنس کے اندر یہ آپ کی ڈیش بورڈ کی پرفارمنس ہے, آپ کے پروڈکٹ کی پرفارمنس ہے کہ آپ کوئی رولز کو فالو پراپر کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. اگر آپ نہیں کر رہے ہوں گے تو یہاں پہ اسٹرائکس آئیں گی اور آپ کی جو اکاؤنٹ ہیلتھ ہے وہ یہاں سے خراب ہو جائے گی. اور پارٹنر نیٹ ورک میں یہ ہوگا کہ تھرڈ پارٹی سروسز پرووائڈرز ہوتے ہیں, جیسے آپ اپنی امیزون کی اکاؤنٹنگ کسی اور کو دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہاں پہ پارٹنر نیٹ ورک کے اندر تھرڈ پارٹی سروس پرووائڈر ہوتی ہیں. PPC ایڈز وغیرہ ڈفرینٹ جو ہیں وہ آپ دوسروں سے کروا سکتے ہیں, ان کی ایپس بھی ہوں گی وہ بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے یہ اس کو بھی ایک دفعہ ویڈیو اس پہ بھی بنا لیں گے. اب یوزر پرمیشنز کی طرف آتے ہیں. یہاں پہ سیٹنگز پہ جائیں گے, یہاں پہ آ رہا ہے یوزر پرمیشن, اس پہ کلک کرنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ کیونکہ میں یہ ایڈمن اکاؤنٹ سے یوز نہیں کر رہا ہوں, یوزر انٹرفیس سے یوز کر رہا ہوں, لیکن پھر بھی آپ کو سمجھ آ جائے گی اس سے. اچھا, آپ نے کیا کرنا ہے, نیو ID بنانا ہے, ٹھیک ہے. ایک علیحدہ سے Gmail جو آپ نے اکاؤنٹ ID بنا رکھا ہے نا, ٹھیک ہے. یہاں پہ اپنا نام لکھنا ہے آپ نے, یہاں پہ ای میل ایڈریس آپ کا شو ہونا چاہیے, ٹھیک ہے جی. یہاں پہ ای میل ایڈریس جو نیو آپ نے بنایا ہے نا, جس کو آپ اکاؤنٹ ایکسیس دے رہے ہیں, تو وہ آپ یہاں پہ لکھیں گے اور اس کے بعد انوائٹ کریں گے تو اس Gmail اکاؤنٹ پہ ای میل چلے جائے گی. ای میل اس آپ نے اوپن کر کے اس کو اوپن کرنا ہے, اور جیسے ہی آپ ایکسیپٹ انویٹیشن کریں گے وہ دوبارہ آپ کو امیزون کی طرف لے جائے گا. آپ نے ایک دفعہ لاگ ان کرنے لینا ہے نئے اکاؤنٹ سے, اس کے بعد پھر آپ نے دوبارہ سائن آؤٹ بھی کر دینا ہے اس کو, ٹھیک ہے. اس کے بعد دوبارہ آپ نے اپنے نیو اکاؤنٹ کا لاگ ان دوبارہ سے ان کرنا ہے. جب آپ دوبارہ انوائٹ کریں گے نا تو ادھر یوزر مینیج پرمیشنز کا آپشن آیا ہوا ہوگا آپ کے ای میل کے آگے, تو یہاں سے آپ مینیج پرمیشن کا بٹن کو کلک کریں گے. اب دیکھیں یہاں پہ کنٹینٹ منیجر, کمپین منیجر, کوپنز, یہ سارے انٹرفیس کے آپشنز ہیں جو کہ امیزون کے اندر ڈیل ہوتے ہیں. اب ان کی پرمیشن کے حوالے سے
پرمیشن کی ایتھورائزیشن کے حوالے سے یہاں پہ چیک باکس لگے ہوئے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ آپ کنٹینٹ مینیجر کی ایکسیس کمپلیٹ دینا چاہتے ہیں، وہ اس کو ایڈٹ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، یا بعض آپشن ایسے ہوں گے ڈیلز کے لیے آپ ایڈمن پورا اس کو بنا سکتے ہیں پروموشنز کے حوالے سے۔ تو جو ایکسیس آپ نے میرے خیال میں کیونکہ دونوں اکاؤنٹ آپ خود اپریٹ کر رہے ہوں گے، دونوں ای میل آپ خود اپریٹ کر رہے ہوں گے، تو اس ای میل کو آپ نے ساری ایکسیس دے دینی ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ اس کی ساری ایکسیس دے دیں گے، اس کے بعد یہ کنٹینیو کا بٹن آپ پریس کریں گے، اور میں نہیں کر رہا کیونکہ میری آلریڈی سیٹنگ ہوئی ہے، تو اس کے بعد آپ کا اس جو اکاؤنٹ ہے اس کے ساتھ کام ختم ہو گیا۔ اب آپ نے جب بھی امیزون اوپن کرنا ہے وہ آپ نے نئی جی میل سے اوپن کرنا ہے، اور یہ پورے انٹرفیس کی جو آپ کو ایکسیس ہے وہ وہاں پر مل جائے گی۔ تو یقیناً آئی ہوپ کہ سب کچھ آپ کو سمجھ آیا ہوگا ڈیٹیل میں۔ اگر آپ کو نہیں سمجھ آیا تو نیچے کمنٹس میں لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی کلیئر کر دوں گا میں آپ کو۔ اور اگر آپ نے کچھ سیکھا ہے تو پلیز سبسکرائب، نوٹیفیکیشن بیل نوٹیفیکیشن اور لائک، ان تینوں کو پریس کر دیجیے تاکہ فیوچر ویڈیوز جو ہیں میرے آپ کو 1 by 1 ملتے رہیں۔ تھینک یو سو مچ۔